अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक ऐसी स्टोरी जिसका नाम है प्यासी रूहें। तो चलो शुरू करते हैं अपनी आज की स्टोरी। प्यासी रूहें। बेटे को माँ के साथ और बेटी को बाप के साथ प्यार होता है। मुझको मालूम नहीं कि ऐसा क्यों होता है। शायद ये इसलिए होता है कि बेटी औरत ज़ात है, अपने आप को कमज़ोर और अपने बाप को शेर बहादुर समझती है। ये तो हकीकत है कि औरत कितनी ही जुर्रत और दलेरी वाली क्यों ना हो, वो मर्द को अपना मुहाफ़िज़ समझती है, मगर वो प्यार ज़रूर मांगती है जिसके बदले वो अपने जज्बात की शक्ल में पूरी कीमत देती है। मेरे 2 भाई थे और एक बड़ी बहन, यानी हम 4 बहन भाई थे। हम लोग कार कोठी वाले तो नहीं थे, लेकिन कार कोठी के मोहताज भी नहीं थे। बाप का ओहदा अच्छा और तनख्वाह अच्छी थी, खुशहाली थी। इतनी बड़ी हवेली अपनी थी और छोटा सा एक मकान किराए पर दिया हुआ था। हम बहुत अच्छे कपड़े पहनते थे, अच्छा खाते थे। रिश्तेदारों में हमारे घर की बहुत इज्जत थी, मगर हमारा घर प्यार और मोहब्बत के मामले में बहुत गरीब था, बल्कि कंगाल था। बच्चे भूखे रह जाते हैं मगर प्यार ज़रूर मांगते हैं। हमारा बाप इस मामले में हाली हाथ था। बाप का हाथ बेटी के सर पर होता है तो बेटी अपने आप को शेर की बच्ची समझती है, मगर मेरे बाप का हाथ मेरे सर पर पड़ता था तो 2 दिन चक्कर आते रहते थे। आप पढ़ रहे हैं कि मैं अपने बाप को अब्बा जान या वालिद साहब नहीं लिख रही। अल्लाह इसको माफ़ करे, ऐसे बाप एहतराम के काबिल नहीं हुआ करते। अगर मैं ये सुनाने लगूं कि मेरा बाप घर में कैसी कैसे हरकतें किया करता और किस तरह अपनी डिक्टेटरशिप चलाया करता था, तो मेरी तहरीर बहुत ही लंबी हो जाएगी। मेरा बाप मुझे या मेरे किसी बहन भाई को मारता पीटता था तो रोने से रोकने के लिए 2-3 थप्पड़ और जड़ देता था, और वो 2 नाली बंदूक की धमाके की तरह कहा करता था, चुप। फिर वो कमरे या सहन में इस तरह टहला करता जिस तरह मोहम्मद अली बॉक्सर जीत कर रिंग में टहला करता था। एक वाक़े से आप इसकी ज़हनियत और आदत को समझ लें। मैं इस वक्त दूसरी जमात में पढ़ती थी। मेरी 4 सहेलियां मेरे घर आई हुई थी। मेरी उम्र 7 साल नहीं हुई थी। चारों सहेलियां इसी उम्र की थीं। हम स्कूल से आकर गुड्डी गुड्डे का ब्याह कर रही थीं। इस रोज़ हमारे घर में चावल पके थे। मैंने एक प्लेट में चावल डाल रखे थे। मेरी सहेलियां भी अपने अपने घर से कुछ न कुछ लेकर आई हुई थी। मेरा बाप आ गया। वो मेरी पीठ की तरफ से आया था। उसने पीछे से मुझको कान पर इतनी ज़ोर से थप्पड़ मारा कि मैं पहलू पर लड़खती चली गई। मेरा ख्याल था कि मैं उठ नहीं सकूंगी। मैं उठी तो पाँव पर खड़ा नहीं हुआ जाता था। बाप ने मेरा कान पकड़ा और इतनी ज़ोर से मरोड़ा कि थप्पड़ का दर्द कम हो गया। मेरी सहेलियां 6-6 7-7 साल की बच्चियां भाग गई थीं। बाप मुझे कान से पकड़कर घसीटता हुआ ले गया और पूछा, तख्ती लिखी है? मैं तख्ती लिख कर और पहाड़े याद करके खेलने बैठी थी। उसने कहा, ला तख्ती। मैंने उसे तख्ती दिखाई। आज आधी सदी बाद मुझे याद है कि इसे तख्ती पर मेरी लिखाई में कोई गलती नज़र नहीं आ रही थी और वो परेशान हो रहा था। मैं सिसकियां ले रही थी। उसने एक और थप्पड़ मारकर कहा, माँ की तरह ठुस ठुस करती है और तख्ती लिखनी नहीं आती। ये देख, इस तरह लिखते हैं, ये टेढ़ा है। जा तख्ती धो और फिर से लिख। मेरा सर चकरा रहा था, कान बंद हो गया था। गुस्सा अलग था, लेकिन ये बेबस और मजबूर का गुस्सा था जो दूसरों का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, अपना ही खून जलाता है। उस रोज़ मेरी माँ को भी गुस्सा आ गया। उसने मेरे बाप से कहा कि बच्ची स्कूल का काम करके खेलने बैठी थी, आपने इसे मारकर अच्छा नहीं किया। बाप ने यह साबित करने के लिए कि इसने मुझे मार पीट कर एक कारनामा किया है, झूठ बोला कि मैंने तख्ती ठीक नहीं लिखी।
मुझे पहाड़े याद नहीं और मैं हर वक्त खेल कूद में लगी रहती हूँ। ये लड़की है, लड़का नहीं। बाप ने कहा, इसे सर न चढ़ाओ, नहीं तो जवान होकर मेरे मुंह पर कालह मलेगी। मैं हैरान और परेशान थी। मैं रोती थी तो बाप बम की तरह फटता था, चुप हरामजादी। ये मुअम्मा मेरे जहन में जाग उठा था कि जवान होकर बाप के मुंह पर कालख मलने का क्या मतलब है। मैं किसी से पूछ नहीं सकती थी। घर में किसी भी बच्चे को कुछ पूछने की इजाज़त नहीं थी। हमसे सिर्फ जवाब मांगा जाता था। अगर किसी का जवाब बाप की मर्जी के मुताबिक ना होता तो उसको मेरे बाप से दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा सकती थी। ये सिर्फ एक वाक़या सुनाया है। मैं कहती थी कि बाप मुझे हर रोज़ एक थप्पड़ मार लिया करें, लेकिन प्यार से उठा लिया करें। कभी गोद में बिठा लिया करें, कभी बाजार से 2 पैसे की कोई चीज़ ही ले आया करें, मगर वो बाप नहीं, जेल खाने का दारोगा था। और हमारी माँ, मैं और मेरे बहन भाई खतरनाक मुजरम थे। बाप घर में हमें घूरने, डांटने और हफ्ते में एक आध दफ़ा मार पिटाई करने आता था। हमारी माँ हमें इससे नहीं बचा सकती थी। उसे तो हमारा बाप खरीदी हुई लोंडी समझता था, और जिस तरह वो हमारी माँ को बेजान चीज़ समझकर इस्तेमाल किया करता था, वो मैं बयान नहीं कर सकती। उसके लिए हमारा बाप मस्त हैवान था। मैंने दिन के वक़्त 2 दफ़ा उसे हैवानी हालत में देखा। वो गंवार और अनपढ़ नहीं था। आपको शायद यकीन ना आए, वो बीए था। घर में माली तंग दस्ती भी नहीं थी, यानी तालीम भी थी और खुशहाली भी थी। कहते हैं जहाँ ये दोनों चीज़ें ना हों वहाँ लोग जाहिलों और मवेशियों वाली हरकतें करते हैं। मेरी बड़ी बहन की उम्र 13 साल हुई तो उसे टाइफाइड हो गया। मेरे बाप ने इलाज में कोई कसर ना रहने दी। वो भी मेरी तरह प्यार की तरसी हुई थी। बाप डॉक्टर को घर भी ले आता और खुद जाकर दवाइयाँ लाता था। इलाज में कोताही और लापरवाही नहीं होती थी। बाप के मुंह से प्यार और हमदर्दी का एक लफ्ज़ भी नहीं निकलता था। एक रोज़ मेरी बहन ने माँ से बड़ी नजीफ आवाज़ में पूछा, अम्मी, अब्बा मुझसे नाराज़ हैं। माँ ने उसका ये वहम दूर करने के लिए कुछ न कुछ कहा, लेकिन माँ की आंखों में आंसू आ गए। उसके 4 रोज़ बाद मेरी बहन इतने अच्छे इलाज के बावजूद मर गई। मैं कहती हूँ कि टाइफाइड से कोई नहीं मरता, वो प्यार की प्यास से मरी है। मैं उसे खुशकिस्मत समझती हूँ जो इस जहन्नम से आज़ाद हो गई। मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि मेरे बाप ने मेरी बहन की मौत पर इस तरह रिश्तेदारों और मोहल्लेदारों को ज़ियाफ़तें खिलाईं जैसे ये वफ़ात नहीं, शादी हो। हर जुमरात को देखें पकती और ख़त्म कुरान होता था। चेल्लम तो दावत वलीमा थी। अगर बाप ज़िंदगी में अपनी बेटी के साथ इस दिलचस्पी का इजहार कर देता तो वो शायद ना मरती। मैं समझती थी कि सिर्फ मेरा ही बाप ऐसा है। मेरी दूसरी सहेलियों के भी बाप ऐसे ही थे। इनमें थोड़ा थोड़ा फ़र्क था। बात घर में सिर्फ हुक्म चलाते थे, मारते पीटते नहीं थे। बाद ने मार पिटाई का काम अपने बच्चों की माँ को दे रखा था। बाद बच्चों को गालियाँ देते थे। इन सब में डिक्टेटरशिप एक जैसी थी। मेरी क्लास में सिर्फ 2 बच्चियाँ ऐसी थीं जो अपने बापों की तारीफ़ें करती थीं। वो बताया करती थीं कि इनके बाप इनके साथ खेलते हैं, इन्हें अपने साथ बाहर ले जाते हैं, इनसे प्यार करते हैं और इन्हें कहानियाँ सुनाते हैं। हम हैरान होती थीं कि ऐसे बाप भी होते हैं। ये ख्याल भी आता था कि इनके बापों को शायद मालूम नहीं होगा कि लड़कियों के साथ अच्छा सलूक करो तो जवान होकर वो उनके मुंह पर कालह मलेंगी। हमारे जहन कच्चे थे। हम कहती थीं कि अगर बच्चियों के साथ प्यार करने वाले बाप बेवकूफ़ और कम अकल हैं तो यही अच्छे हैं।
میں نے کئی بار دعا کی تھی کہ میرا باپ بھی بیوقوف ہو جائے۔ میں بڑی ہوتی گئی مگر باپ کا سلوک وہی رہا۔ وہ ہر بات ڈانٹ ڈپٹ کے لہجے میں کرتا تھا۔ غصہ کہیں کا بھی ہو وہ ہماری ماں پر یا ہم بچوں پر نکلتا تھا۔ ماں کو ذرا بھی سکون میسر نہیں تھا، اس لیے وہ بھی ہمارے ساتھ پیار کی بات نہیں کرتی تھی۔ میں اس عمر کو پہنچ گئی جہاں راز کی باتیں بھی سمجھ میں آ جاتی ہیں۔ پتہ چلا کہ میرا باپ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے گھر میں لڑکی پیدا ہو۔ میری ایک سہیلی نے بتایا تھا کہ اس کا باپ کہا کرتا ہے کہ بیٹیوں کے ساتھ نرم سلوک نہیں کرنا چاہیے ورنہ سڑ چڑھ جاتی ہیں اور جوان ہو کر خراب ہو جاتی ہیں۔ میرے باپ کے بھی خیالات ایسے ہی تھے۔ میم الف صاحب ہی بتا سکتے ہیں کہ جسے پیار نہ ملے اور پیار کی جگہ ڈانٹ ڈپٹ اور تھپڑ ملے اس کے اندر کیسی آگ لگتی ہے اور وہ انسان کیا بن جاتا ہے۔ میں 15 سال کی ہو گئی تو مجھ کو پتہ چلا کہ میں تو بہت خوبصورت ہوں، مجھ کو خوبصورتی نہیں ملنی چاہیے تھی۔ آپ نے 15 سال کی بعد لڑکیاں دیکھی ہوں گی جو عقل کی باتیں کرتی ہیں اور سب میں بیٹھ کر بہت اچھا بولتی ہیں۔ مجھ میں یہ وصف پیدا ہی نہ ہوا۔ میرے دل میں ایک خوف بیٹھ گیا تھا اور ایسے معلوم ہوتا تھا کہ میرے ساتھ کوئی حادثہ ہونے والا ہے۔ مجھ کو اپنے اوپر اعتماد نہ رہا، میں کھوئی رہتی تھی۔ کبھی میں اتنی تنگ آ جاتی کہ کہیں نکل جانے کی خواہش اٹھتی تھی۔ مجھے ہر وقت وہم رہتا تھا کہ میں نے جو کپڑے پہن رکھے ہیں ان میں کوئی نہ کوئی خرابی ہے جو مجھ کو نظر نہیں آ رہی۔ میں اس وہم میں مبتلا ہو کر اپنے پہنے ہوئے کپڑوں کو ہی دیکھتی رہتی تھی۔ ایک عادت یہ ہو گئی کہ میں آئینے میں اپنے آپ کو بہت دیر تک دیکھتی رہتی تھی۔ مجھ کو اپنے آپ کے ساتھ پیار ہو گیا۔ مجھ کو اپنی ذات میں ایک خلا محسوس ہوتا رہتا تھا۔ پیار کی پیاس تو اتنی تھی کہ کبھی کبھی میرے آنسو نکل آتے تھے۔ ہمارے پڑوس میں جو گھر تھا وہاں کا ایک نوجوان لڑکا تھا جس کی ابھی شادی نہیں ہوئی تھی۔ وہ کوئی اتنا خوبصورت جوان نہیں تھا کہ مجھ کو اچھا لگتا۔ ہمارا بیت الخلاء رواج کے مطابق چھت پر تھا۔ چھت پر ہر طرف فضیل تھی۔ میرا قد فضیل سے کچھ اونچا ہو گیا تھا۔ ایک روز میں اوپر گئی تو وہ اپنی چھت پر کھڑا تھا۔ میں نے اس کو دیکھا تو وہ تھوڑا مسکرایا۔ مجھ کو یقین تھا کہ مجھ کو دیکھ کر کوئی نہیں مسکرا سکتا۔ مسکراہٹ محبت اور جہاد کے لیے ہوتی ہے۔ میں نے نظریں نیچی کر کے اس کو پھر دیکھا۔ وہ مسکرا رہا تھا۔ وہ میرے لیے اجنبی نہیں تھا، ساتھ والے گھر کا لڑکا تھا۔ فرق یہ تھا کہ میں پردہ دار تھی اور برقعے میں اسکول جایا کرتی تھی۔ میرا ایسا ارادہ نہیں تھا، لیکن اپنے آپ میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس روز اتنا ہی ہوا۔ دوسرے دن پھر اسی طرح ہوا۔ تیسرے دن پہلے دونوں والے وقت میں مسکرایا اور اس نے سر بھی ہلایا۔ میرا سر اپنے آپ ہل گیا۔ اس سے اگلے روز فضیل کے قریب آ گیا اور طے کیا ہوا ایک کاغذ پھینک کر پرے ہٹ گیا۔ اس میں پیار اور محبت کی باتیں لکھی تھی۔ یہ بھی لکھا تھا کہ تم پیار کے قابل ہو، اگر تم کو میری محبت قبول نہ ہو تو خدا کے واسطے مجھ کو معاف کر دینا اور یہ رکا واپس پھینک دینا۔ میں نے رکا واپس نہیں پھینکا۔ اس کو دیکھا، وہ مسکرا نہیں رہا تھا، شاید ڈر رہا تھا۔ میں نے مسکرا کر اس کا ڈر دور کر دیا۔ اگر میرا دماغ نارمل ہوتا تو میں اس کی بجائے اپنے جیسے کسی خوبصورت جوان کو پسند کرتی۔ یہ پہلا انسان تھا جس نے مجھ کو پیار کے قابل کہا تھا۔ میں اسکول برقعے میں جاتی تھی، نقاب نیچے ہوتا تھا۔ اس کو 2 دفعہ راستے میں کھڑے دیکھا۔ میں آپ کو صاف بتا دیتی ہوں کہ میں پیار کے ذائقے سے واقف ہوئی تو اپنے گھر میں میرا دم گھٹنے لگا۔ میں اب جوان تھی۔ گھر میں کوئی نہ کوئی مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے تو سب اپنا اپنا مشورہ دیتے ہیں۔
میں نے ایک بات میں اپنے ماں باپ کو اپنا مشورہ دیا تو باپ حقارت سے بولا، تو چپ رہ، دادی اماں نہ بن، میں جو کہتا ہوں وہ ٹھیک ہے۔ میں 10ویں جماعت میں تھی تو بھی باپ مجھ کو معمولی سی باتوں پر بھی تھپڑ جڑ دیتا تھا۔ اس کے لیے میں ابھی 5-6 سال کی بچی تھی۔ میرے پڑوسی کا نام کچھ اور تھا، فرضی نام مجید لکھ دیتی ہوں۔ مجید کے ساتھ ملاقاتیں بڑھ گئیں۔ وہ کالج سے آ جاتا اور میں کسی نہ کسی بہانے اسکول سے نکل جاتی۔ کبھی چھت پر ملاقات ہو جاتی۔ مجھ میں ایک بری عادت تھی، مجھ کو کبھی کبھی وہم ہو جاتا تھا کہ اس کو میرے ساتھ محبت نہیں، وہ جھٹ بولتا ہے۔ میں بگڑ جاتی تو وہ مجھ کو مناتا رہا۔ ایسا خیال کبھی کبھی آتا تھا کہ میں محبت کے قابل نہیں ہوں۔ میں نے میٹرک پاس کر لیا اور تعلیم کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ اب باہر نکلنا بند ہو گیا۔ مجید سے میل ملاقات کا سلسلہ چھت پر چلتا رہا، لیکن خوف موجود رہتا تھا۔ 1 سال گزر گیا تو میری شادی اسی شہر میں کر دی گئی اور 6-7 مہینے بعد مجید کی بھی شادی ہو گئی۔ مجھ کو بالکل افسوس نہ ہوا کہ میری محبت مجید کے ساتھ تھی اور میرا خاوند کوئی اور بن گیا۔ میں خاوند کے پاس گئی تو میں یہ دیکھ کر خوش ہو گئی کہ مجید اگر پیار کا دریا تھا تو خاوند پیار کا سمندر ہے۔ اس نے مجھ کو پوری آزادی دی اور وہ آزاد و روشن خیال تھا۔ مجھ کو بہت پیسے دیتا تھا۔ اس نے مجھ کو محبت کی انتہائی لذت سے سرشار کیا اور میں اس کی محبت میں ڈوب گئی۔ مگر اپنے باپ کے سلوک نے مجھ کو جو کچھ بنا دیا تھا اس کو میں نہ بدل سکی۔ میرے دل پر جو خوف بیٹھا رہتا تھا وہ موجود رہا۔ مجھ کو کسی بھی چھوٹی سی بات پر غصہ آ جاتا تھا۔ یہ دورہ سا ہوتا تھا جس کے دوران مجھ کو خاوند پر شک ہونے لگتا تھا کہ وہ دل سے کسی اور لڑکی کو چاہتا ہے اور مجھ کو پیسے اور جھوٹا پیار دے کر دھوکہ دے رہا ہے۔ میں چوری چھپے اس کے کوٹ کی جیبیں دیکھا کرتی کہ کسی لڑکی کا ہاتھ پڑا ہوگا۔ اس کے کپڑوں پر اگر میرا ہی بال ہوتا تو جل اٹھتی کہ یہ کسی اور لڑکی کا ہے۔ وہ کہا کرتا تھا کہ تم بہت پیاری لڑکی ہو، اگر تم وہمی نہ ہوتی تو تم اور زیادہ حسین لگتی۔ اب جب کہ میں سنجیدہ اور پختہ عمر کو پہنچ گئی ہوں تو مجھ کو خیال آتا ہے کہ میری ساس اتنی بری نہیں تھی جتنی میں سمجھتی تھی۔ سسر بھی اچھا آدمی تھا، لیکن میرا خاوند اپنی ماں کے پاس بیٹھ جاتا تو میں کہتی کہ ماں اسے میرے خلاف پٹی پڑتی اور اسے کہتی کہ وہ اپنے بیٹے کو میرے خلاف کر رہی ہے۔ میرا دماغ دورہ کام کرتا تھا، ایک سوچ سیدھی آتی دوسری الٹی۔ محبت کے ساتھ وہم بھی ہوتا ہے۔ میرا خاوند آخر انسان تھا۔ وہ کچھ عرصہ میرے وہم، غصے اور بہتان تراشی کو برداشت کرتا رہا، پھر وہ تنگ آنے لگا۔ میرا ایک بچہ پیدا ہوا، پھر بھی میرا ذہن صاف نہ ہوا۔ 2 سال گزر گئے۔ ازدواجی زندگی کے 4 سال گزر چکے تھے کہ میرے خاوند نے مجھ کو طلاق دے دی اور اپنا بچہ اپنے پاس رکھ لیا۔ میں اپنے ماں باپ کے گھر گئی تو باپ نے ان الفاظ کے ساتھ میرا استقبال کیا کہ میں اسی لیے کہتا تھا کہ بیٹی پیدا نہ ہو، تم نے میرے منہ پر کالک مال دی ہے۔ اس وقت تو میں نے طلاق کا الزام اپنی ساس اور خاوند پر عائد کیا، لیکن آج آپ کو سچ بتاتی ہوں کہ یہ میرا اپنا قصور تھا۔ اس سے زیادہ صحیح یہ ہے کہ میرے باپ کے سلوک نے مجھے ایسا بنا دیا تھا کہ مجھ میں وہم اور غصہ اس طرح داخل ہو گئے تھے جس طرح کسی انسان میں جن داخل ہو جاتے ہیں۔ مجید 2 بچوں کا باپ بن گیا تھا۔ اب میں نے ذرا آزادی سے اس کے ساتھ میل ملاقات شروع کر دی۔ شہر کے ایک اور حصے میں ان کا اپنا ایک اور مکان تھا۔ مجید کے باپ نے وہ خالی کرا کے مجید کو دے دیا۔ وہ اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ وہاں چلا گیا۔ مجید نے اس گھر کا راستہ بتا دیا۔ میں اس کی بیوی سے ملنے کے بہانے وہاں پہنچی۔ اس کے بعد مجید نے ملاقات کا یہ طریقہ اختیار کیا کہ اپنی بیوی کو 2-3 دنوں کے لیے میکے بھیج دیتا اور میں دن کے وقت اس کے گھر چلی جاتی۔ ایک روز اس نے کہا
کہ اس کی بیوی کو شک ہو گیا ہے۔ اس کی بیوی کے 22 سخت قسم کے آدمی تھے، ان میں سے ایک نے شاید مجھ پر نظر رکھی ہوئی تھی۔ ایک دفعہ مجید کی بیوی اپنے میکے گئی تو مجھ کو پتہ چلا۔ میرا باپ دفتر گیا تو میں مجید کے گھر کو چل دی۔ ٹانگے سے اتر کر میں ایک گلی میں داخل ہوئی۔ مجید کا گھر ابھی آگے تھا۔ جب میں اس گلی میں مڑی تو ایک آدمی نے میرا نام پکارا۔ میں نے رک کر پیچھے دیکھا، میرے برقعے کا نقاب نیچے تھا۔ وہ کوئی بڑا اچھا نوجوان تھا۔ یہیں سے واپس آ جاؤ تو تمہاری عزت خراب نہیں ہوگی، اس نے ایسے لہجے میں کہا جس میں رعب یا دھمکی نہیں تھی۔ تم عزت دار باپ کی بیٹی ہو، اس کی عزت کا خیال کرو۔ میں نے تم پر رحم کیا ہے کہ تم کو یہاں روک لیا ہے۔ مجید تمہارے انتظار میں ہے، میں تم کو اس کے ساتھ عین موقع پر پکڑ سکتا تھا۔ مجید کے پڑوسیوں نے اوپر سے مجید کے گھر میں اترنے کا میرے لیے راستہ بنایا ہوا ہے، وہ بھی میرے ساتھ ہوتے، لیکن میرے دل میں رحم پیدا ہو گیا ہے۔ میری بہن کی زندگی میں کانٹے نہ بکھیرو۔ میں تو چور تھی اور صاف پکڑی گئی تھی۔ میرے سارے جسم سے پسینہ پھوٹ آیا اور مجھ کو چکر آ گیا۔ میں کھوکھلی عورت تھی۔ میں سر جھکا کر واپس چل پڑی۔ اس نے مجھ کو روک لیا اور کہنے لگا کہ اکیلی نہ جاؤ، میں تم کو تانگے میں لے جاؤں گا۔ میں نے اس کو مری ہوئی آواز میں کہا کہ میں اکیلی آئی تھی، اکیلی چلی جاؤں گی، لیکن اس نے مجھ کو اکیلے نہ جانے دیا۔ میں نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے اس سے پوچھا کہ وہ میرے باپ کو تو نہیں بتائے گا۔ میرے دل پر خوف تھا۔ اس نے کہا کہ وہ میرے باپ کو نہیں بتائے گا۔ ہم تانگے میں جا رہے تھے، تانگا کسی اور طرف مڑا تو میں نے اس سے پوچھا کہ وہ مجھ کو کہاں لے جا رہا ہے۔ اس نے مسکرا کر کہا کہ کہیں اور نہیں لے جاؤں گا۔ میں چپ ہو گئی اور تانگا ایک ہوٹل کے سامنے رکا۔ اس نے تانگے والے کو پیسے دیے اور مجھ کو اندر لے گیا۔ ہم نے ایک کیبن میں بیٹھ کر چائے پی اور میں اس کی دوست بن گئی۔ جس عورت کو طلاق ہو جائے اس کو لوگ شکی نگاہوں سے دیکھتے ہیں، قصوروار ہوا خاوند ہی ہو۔ میں نے طلاق لے کر اپنے خلاف بڑے پکے شک پیدا کر لیے تھے۔ میرے ماں باپ میرے لیے بڑے پریشان تھے۔ میری عمر ابھی 22-23 سال تھی۔ رشتہ داروں میں لڑکے موجود تھے، لیکن مجھ کو کس نے پسند کرنا تھا؟ سب کہتے تھے کہ ایک بچہ جان کر پھینک آئی ہے۔ میرے باپ نے میرے ساتھ بول چال بند کر رکھی تھی۔ مجھ کو دیکھتا تھا تو اس کی آنکھوں میں حقارت ہوتی تھی۔ میری ماں کو رونے کے سوا کام ہی کوئی نہیں تھا۔ دونوں بھائی بھی مجھ سے روٹھے رہتے تھے اور میں بھٹک رہی تھی۔ میں نے اس نئے آدمی کو اپنا ہمدرد اور ساتھی بنا لیا تھا۔ 1 سال بعد میرا ایک اور امیدوار سامنے آ گیا۔ اس کی بیوی مر گئی تھی۔ عمر میں مجھ سے 8-10 سال بڑا تھا۔ مجھ سے پوچھے بغیر اس کے ساتھ میری شادی کر دی گئی۔ میں نے اسے دیکھا تو افسوس بھی ہوا اور ہنسی بھی آئی۔ بالکل سیدھا اور بدسلیقہ سا آدمی تھا۔ اس کی شکل و صورت معمولی سی تھی۔ میری خوبصورتی سے اتنا مرغوب ہوا کہ اس نے بڑی دلچسپ حرکتیں کی۔ ہاتھ میری طرف کر کے پیچھے کر لیتا تھا۔ جب اس نے 2 دفعہ یہ حرکت کی تو میری ہنسی نکل گئی۔ وہ مستیانہ سا ہو گیا اور اس نے کہا، تم کو ہاتھ لگاتے ڈرتا ہوں۔ مجھ کو پتہ نہیں تھا کہ تم اتنی زیادہ خوبصورت ہو۔ مجھ کو تم اپنے قابل نہیں سمجھو گی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس رات کے بعد ایسے ہوا جیسے میں اس کا ہاتھ نہ پکڑوں تو وہ کوئی بھی کام نہ کر سکتا ہو۔ وہ مذہب کا پابند تھا۔ میں نے اس کے کہنے پر بھی پابندی نہ کی تو وہ چپ ہو گیا۔ وہ ہر لحاظ سے سیدھا آدمی تھا۔ اس کی نوکری ایسی تھی کہ 3 روز دن کی راتیں اور 3 روز رات کی ڈیوٹی ہوتی تھی۔ رات 8:30 بجے جاتا اور صبح 4 بجے واپس آتا۔ اس مکان میں وہ اکیلا رہتا تھا۔ وہ کہیں اور کا رہنے والا تھا۔ یہ غلام قسم کا خاوند مجھ کو پسند نہ آیا، لیکن میں نے اس کے ساتھ اپنا سلوک اچھا رکھا۔ میں آپ کو اپنی نفسیاتی حالت بتاتی ہوں۔ مجھ کو اطمینان نہیں ہوتا تھا۔
मैं मालूम नहीं कैसी प्यास और भूख सी महसूस करती रहती थी। कभी ऐसे लगता था जैसे कोई चीज़ गुम हो गई हो, ना ये पता चलता कि वो चीज़ क्या है, ना ये पता चलता कि मैं कहाँ हूँ। कभी ख्याल आता कि मैं गलत रास्ते पर जा रही हूँ, कभी यकीन हो जाता कि यही रास्ता ठीक है। कभी तबीयत गुस्से से भर जाती और कभी दिल इतना खुश होता कि नाचने कूदने को जी चाहता। अक्सर हालत ये रहती कि कोई खौफ मुझ पर सवार है और मुझको किसी ऐसे आदमी की ज़रूरत है जो इस खौफ से निजात दिला दे। जिन रातों को हामन की ड्यूटी होती थी वो बड़ी मुश्किल रातें होती थी। नींद देर से आती और जहन में बड़े ही कड़वे ख्याल आते थे। बचपन तक जहन चला जाता और बाप के थप्पड़ याद आते। ऐसी ख्वाहिश उठती कि मैं दूसरा जन्म लूं और मुझको प्यार करने वाला और गोद में बिठाने वाला बाप मिले। इन ख्वाहिशों और यादों से मैं प्यासी महसूस करने लगती थी। आप मुझको बदमाश औरत कहेंगे, लेकिन मेरे दिल में बदमाशी का मतलब अय्याशी नहीं था। ऐसे लगता था जैसे कोई खोई चीज़ ढूंढ रही हूँ। मैं झूठे सहारे ढूंढती और खराब होती फिरती थी इसी पागलपन में, या आप इसे जो भी नाम दे। मैंने एक और सहारा ढूंढ लिया। ये इस मोहल्ले का एक आदमी था। इसने पहले मेरे हामद को दोस्त बनाया, फिर मेरे साथ बेतकल्फी पैदा की। हालांकि मैं पर्दे में होती थी, मेरी एक भूल ये थी कि मेरी दर पर्दा जिंदगी से कोई भी वाकिफ नहीं था। लेकिन गली मोहल्ले की औरतों की चार आंखें होती हैं। वो मेरे पास आती थीं। मेरी बातों से उन्होंने अंदाज़ा कर लिया होगा कि मैं शरीफ औरत नहीं, एक अधेड़ उम्र औरत थी जिसका हामन गरीब सा था। लेकिन औरत औरत में कुछ निराले वसफ होते हैं। इसकी जवानी डल गई थी, लेकिन इसका हुस्न अभी जवान था। इसकी आंखें भी मुस्कुराती थी, बहुत प्यार और मीठी बातें करती थी। औरतें मुझको बताती थीं कि बड़ी उस्ताद औरत है, लेकिन मुझको अच्छी लगती थी। पहले तो वो मेरे हुस्न की बातें करती रहती। जब उसने देखा कि मैंने इसको दिल में बिठा लिया है, तो इसने मेरे हामन के खिलाफ बातें शुरू कर दी। एक रोज़ कहने लगी कि मेरे हामन की बीवी मर गई तो वो इसके पीछे पड़ गया। कहता था कि कभी कभी आ जाया करो, मुझको इस शख्स से बदबू आती है। उसने कहा, मालूम नहीं तुम इसको किस तरह बर्दाश्त करती हो। इस तरह की बातें कर करके उसने मेरे दिल में मेरे हामन की नफरत पैदा कर दी। एक रोज़ उसने कहा, रात को जो आदमी तुम्हारे पास आया था वो अच्छा आदमी नहीं। मैंने उसे जुटलाना चाहा कि मेरे पास कोई गैर आदमी नहीं आता, लेकिन उसने मेरी आंखों से आंखें डाल दी और बड़ी प्यारी मुस्कुराहट से कहा, मैं तुम्हारा राज किसी को बता तो नहीं रही। मुख्तसर ये कि वो मेरी हमराज बन गई और उसने कहा, एक बड़ा खूबसूरत आदमी मुझको इतना चाहता है कि मेरे साथ शादी करने को तैयार है। उसने बताया कि वो शादी करके मुझको सऊदी अरब ले जाएगा, जहां उसने कारोबार शुरू किया है। फिर मेरे घर में नोटों के ढेर लग जाएंगे। मैं आपको सही बता रही हूँ कि रुपए पैसे के साथ मुझको ज़रा सी भी दिलचस्पी नहीं थी। मेरी दिलचस्पी किसी एक आदमी के साथ भी नहीं थी, लेकिन उस औरत ने ऐसी बातें की कि मेरे दिल में मुल्क से बाहर जाने का शौक पैदा हो गया। मैंने इसको कहा कि मुझको वो आदमी तो दिखा। दूसरे ही दिन मैं ग्वाड़ों के पीछे खड़ी हो गई और उसने गली में इस आदमी को मेरे सामने से गुजारा। वो वाकई खूबसूरत आदमी था। मैंने इस औरत से कहा कि इसके साथ मेरी मुलाकात करा दो। मुलाकात मेरे घर में ही हो गई। मैंने ये जाहिर किया कि मैं शरीफ औरत हूँ और मुझको इससे बेहतर हामन चाहिए। ये मेरा ख्वाब है। उस शख्स ने मेरे साथ अपनी मोहब्बत और पसंदीदगी का इजहार ऐसे अल्फाज में किया कि मेरा दिल मोम हो गया। मैं दरअसल मोम की ही बनी हुई थी, जो जिस सांचे में डालता मैं उसी सांचे जैसी हो जाती। यहाँ मसला तलाक लेने का था। मेरे उम्मीदवार ने मुझे कहा था कि मैं तलाक लेकर उसके पास आ जाऊंगी।
اور وہ اسی روز مجھ کو کراچی پہنچا دے گا، 2 دن میں پاسپورٹ وغیرہ بن جائیں گے۔ اس نے مجھ کو طلاق لینے کے طریقے بتا دیے۔ میں نے اپنے خاوند کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ اس نے 1.5-2 مہینے میرا رویہ برداشت کیا، پھر میں نے اگلا طریقہ استعمال کیا۔ وہ اپنی ڈیوٹی سے آتا تو میں گھر سے غائب ہوتی۔ میں نے اس پر اپنی حرکتوں سے یہ ظاہر کرنا شروع کر دیا کہ میں نے کسی کو دوست بنا لیا ہے۔ وہ مذہبی آدمی تھا۔ ایک روز اس نے مجھ کو سیدھے راستے پر لانے کا طریقہ اختیار کیا کہ میرے باپ کو اپنے ساتھ لے آیا۔ باپ نے آتے ہی مجھ کو ڈانٹنا شروع کر دیا۔ میں نے باپ کو زیادہ نہ بولنے دیا۔ اس کو کہا کہ میرا خاوند خود بدمعاش آدمی ہے اور فلاں عورت کے ساتھ اس کی دوستی ہے۔ وہ شریف آدمی ایسا جھوٹا الزام کیسے برداشت کر سکتا تھا؟ میں نے کہا کہ میں ایک عورت کو بلا لاتی ہوں، وہ گواہی دے گی۔ میرے خاوند نے واویلا برپا کر دیا۔ میں نے اپنے باپ کو بھی جلی کٹی سنا دی اور اپنے دل کا غبار نکالا۔ باپ نے مجھ کو ٹھنڈا کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن میں اب اس کے ہاتھ میں آنے والی نہیں تھی۔ وہ چلا گیا، میں خاوند کے ساتھ اکیلی رہ گئی۔ اس کو میں نے مجبور کر دیا کہ وہ مجھ کو طلاق دے دے۔ اس نے طلاق دے دی۔ وہ شخص جس کے لیے میں نے طلاق لی تھی تیار تھا۔ اصلی نام کی جگہ اس کو اشفاق لکھتی ہوں۔ رات کو ایک گاڑی چلتی تھی، ہم دونوں اس پر سوار ہوئے اور اگلی رات کراچی پہنچ گئے۔ اس نے ایک ہوٹل میں کمرہ لیا اور باقی رات وہیں گزاری۔ دوسرے دن وہ یہ کہہ کر چلا گیا کہ پاسپورٹ اور دوسرے ضروری کاغذات کے لیے جا رہا ہے۔ وہ دوپہر کے کھانے کے وقت آیا۔ اس کے ساتھ 2 آدمی تھے، ایک تو اجڑا سا تھا، دوسرا کوئی امیر آدمی لگتا تھا۔ دونوں اردو بولتے تھے۔ اشفاق نے کہا کہ یہ اس کے دوست ہیں اور یہ بڑی جلدی پاسپورٹ وغیرہ بنوا دیں گے۔ انہوں نے کھانا ہمارے ساتھ کھایا۔ میں نے دیکھا کہ دونوں مجھ کو اوپر نیچے سے دیکھتے تھے۔ ایک دفعہ دونوں نے میری طرف دیکھا، پھر انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ دونوں نے سر ہلائے۔ مجھ کو کچھ شک ہوا کہ ان کا کوئی خاص مطلب ہے۔ کھانے کے بعد اشفاق ان کے ساتھ ہی چلا گیا اور وہ رات 10 بجے کے قریب آیا۔ اس نے بتایا کہ کل پاسپورٹ مل جائیں گے۔ وہ مجھ کو سعودی عرب میں اپنے کاروبار اور آمدنی کے متعلق بتاتا رہا۔ ہم دراصل میاں بیوی بن چکے تھے، نکاح کی صرف رسم پوری کرنی تھی، جو اشفاق کہتا تھا کہ اسی کمرے میں ہو جائے گی۔ میں اب کچھ اطمینان محسوس کرنے لگی۔ ملک سے باہر جانا مجھ کو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اپنا گھر تو مجھ کو ذرا سا بھی یاد نہیں آتا تھا۔ ہم آدھی رات کے بعد سوئے۔ صبح کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ ہم اتنی جلدی جاگنا نہیں چاہتے تھے۔ اشفاق گالیاں بکتا اٹھا اور دروازہ کھولا۔ ایک تھانے دار اور 3 کانسٹیبل اندر آئے۔ ان کے ساتھ 2 آدمی تھے جنہوں نے کل دن کو ہمارے ساتھ کھانا کھایا تھا۔ دونوں کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی تھی۔ تھانے دار نے مجھ کو کہا کہ اٹھ کر وہاں کھڑی ہو جاؤ اور کانسٹیبلوں کو کہا کہ تلاشی لو۔ کانسٹیبلوں نے ہمارے اٹیچی کھلوا کر تمام کپڑے ادھر ادھر بکھیر دیے، پلنگ سے بستر بھی اٹھا لیا اور جھاڑ کر دیکھا۔ تھاندار نے مجھ سے پوچھا کہ تم اس کی بیوی ہو؟ اشفاق نے کہا کہ ہاں، اور میں نے سر ہلایا کہ نہیں۔ تھانے دار نے اشفاق کے دوستوں سے مسکرا کر کہا، تم یہ پریوں جیسی عورتیں کہاں سے لے آتے ہو؟ ہمیں کوئی نہیں ملتی۔ اس آدمی نے جو امیر لگتا تھا اور اب ہتھ کڑی میں تھا، آپ کا اپنا مال ہے، حضور حاضر ہے، آپ تو بات ہی نہیں سنتے، حکم کریں۔ تم جانتے ہو یہ کیس میرا نہیں۔ تھانے دار نے کہا، تم کو یہ بھی پتا ہے کہ مخبری بڑی پکی ہوئی ہے۔ میں آپ کو کیسے بتاؤں کہ میری کیا حالت ہوئی؟ سارا جسم کانپ رہا تھا۔ اشفاق سر جھکائے کھڑا تھا۔ مجھ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ میں نے ناول اور افسانے پڑھے تھے اور باتیں سنی تھی۔ مجھ کو پتہ چلنے لگا کہ میں انہی کہانیوں والی ایک خوبصورت لڑکی بن گئی ہوں اور معلوم نہیں کہ میری کہانی کیسے انجام کو پہنچے گی۔
पुलिस मुझको और इशफाक को इन दो आदमियों के साथ ले गई। बाहर गाड़ी खड़ी थी, हमको इसमें बिठाया और किसी थाने में ले जाने की बजाय पुलिस हेडक्वार्टर में ले गए। थानेदार ने मुझ पर मेहरबानी की थी कि बुर्का लेने की इजाज़त दे दी, वरना मेरा हार्ट फेल हो जाता। आज मुझको ख्याल आया कि बुर्का लोहे का होल नहीं होता। जिनको बदी करनी होती है वो सात पर्दों में भी ऐश मौज कर लिया करती हैं। कोई बापर्दा औरत अपनी अजमत की हिफाजत करना चाहे तो 10 मर्द भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैं अपना आप बिगाड़ चुकी थी और अब तो मैं पुलिस के फंदे में आ गई थी। ये आखिरी हद होती है। मुझको दूसरों से अलग करके एक दफ्तर में दाखिल कर दिया गया। वहाँ कोट पतलून में मलबूस से एक आदमी बैठा हुआ था। उसने मुझको अपने सामने कुर्सी पर बिठाकर बहुत बातें पूछी। बाद में मालूम हो गया था कि वो शख्स CID का या शायद CIA का DSP था। वो मुझसे ये मालूम कर रहा था कि इशफाक ने मुझको अगवा किया है कि मैं अपनी मर्ज़ी से उसके साथ आई हूँ। मैंने उसे बताया कि मैं अपनी मर्ज़ी से उसके साथ आई हूँ, लेकिन उसने कहा था कि मेरे साथ शादी करके मुझको सऊदी अरब ले जाएगा। ये इन दो आदमियों को साथ लेकर आया, इनको पुलिस ने पकड़ा हुआ है। मैंने रोना शुरू कर दिया। वो कोई बड़ा ही नेक आदमी था। उसने मुझसे पूछा कि मैं कहाँ की रहने वाली हूँ और किसकी बेटी हूँ। मैंने उसको यही सारी कहानी सुना दी जो आपको सुना चुकी हूँ। मैंने बचपन से कहानी शुरू की थी, कोई ज़रा सी बात भी ना छुपाई। मैंने उस औरत का भी नाम लिया जिसने मुझको इशफाक के हवाले किया था। DSP ने उसका नाम और पता पूछकर लिख लिया और कहने लगा, वो तुम्हारे सामने लाई जाएगी। मुख्तसर किस्सा ये था कि पाकिस्तान में एक नया जुर्म शुरू हो गया था कि लड़कियों को इसी तरह सब्ज़ बाग दिखाकर जिस तरह इशफाक ने मुझको दिखाए थे कराची ले आते थे और यहाँ इनकी कीमत तय होती थी और बाकायदा निकाह पढ़ाकर सऊदी अरब और कुवैत वगैरह ले जाते और वहाँ अमीर कमीर अरबों के हरमों में फरोख्त कराते थे। ये दो आदमी जिनको इशफाक होटल में लाया था वो मुझको देखने और कीमत तय करने आए थे। किसी ने शायद इसी होटल के किसी मुलाजिम ने मुखबरी कर दी कि होटल में माल आया है और ये दो आदमी देखे गए हैं। इसी रात इनके कब्जे से एक और माल बरामद हुआ था। पुलिस ने हमारे कमरे में छापा मारा और मैं बरामद हो गई। DSP ने मुझको गवाह बनाना था, लेकिन कहता था कि मुझको अपने माँ बाप के पास जाना पड़ेगा और वहाँ से मुझको सरकारी हर्ज पर बुलाया करेंगे। मैंने उसके आगे हाथ जोड़ दिए और रो रो कर कहा कि मुझको वहाँ ना भेजें, उसकी बजाय मुझको हवालात में बंद रखें। सब कहते हैं कि पुलिस वाले अच्छे लोग नहीं होते और इनके जाल में जो आ जाए इसको वो खराब करते हैं। मुझ जैसी खूबसूरत औरत को तो वो जिस तरह चाहते खराब कर सकते थे, लेकिन मेरी ज़िंदगी को पुलिस ने ऐसे मोड़ पर डाल दिया कि मेरे सारे पाप कट गए। मुझको ये तो मालूम नहीं कि पुलिस को मेरे मुतल्लिक मालूमात हासिल करने के लिए क्या कार्रवाई की थी, मगर ये मालूम है कि मुझको DSP ने एक बुज़ुर्ग से आदमी के हवाले कर दिया जो मुझको अपने घर ले गया। उसकी बीवी थी, एक लड़की 16-17 साल की थी और 3 लड़के इससे छोटे थे। कई मरतबा ये बुज़ुर्ग मुझको तफ्तीश के लिए ले गए और उस औरत को भी गिरफ्तार करके कराची पहुंचा दिया गया जिसने इशफाक के साथ मेरी दोस्ती कराई थी। इस दौरान इस बुजुर्ग ने मुझसे पूछा कि मैं इस गिरोह के हाथ किस तरह चढ़ी थी। बुजुर्ग और इनकी बीवी का मेरे साथ सलूक इतना अच्छा था कि मैंने इन्हें भी अपनी ये सारी आप बीती सुना दी। उन्होंने बताया कि DSP नेक और मुखलस आदमी है और उसने इस बुजुर्ग से कहा था कि वो मुझको सरकारी तहवील में रखें और मुझको सीधे रास्ते पर चलने की तलकीन करते रहें। ये बुजुर्ग मेरे लिए वली अल्लाह साबित हुए। मेरे दिमाग में ये डालते रहते थे कि मैं प्यार की प्यासी थी और मेरे बाप का कसूर था। बाप के रवैये ने मुझको नफसियाती मरीज बना दिया
اور میں پیار کے دھوکے میں اپنا آپ لٹاتی رہی۔ وہ کہتے تھے کہ پیار اور بخشش اللہ کے پاس ہے، تم اللہ کو یاد کرو، قصور ہوا کسی کا تھا، گناہ تم سے سرزد ہوئے ہیں۔ اسی طرح انہوں نے میرے دل میں اللہ اور رسول اور مذہب کے احکام کی محبت بھر دی۔ اس دوران کیس عدالت میں گیا، میری گواہی ہوئی، ملزموں کے وکیلوں نے مجھ پر اخلاق سے گری ہوئی جرح بھی کی۔ ایک اور بڑی خوبصورت لڑکی برآمد کی گئی تھی۔ اس کیس میں 2 ملزم اور تھے جن کو میں نے پہلے نہیں دیکھا تھا۔ آخر میں ان سب کو 4 سال سزائے قید دی گئی۔ جس عورت نے مجھ کو اشفاق سے ملایا تھا اس کی سزا 2 سال تھی۔ مقدمہ چلنے کے دوران اس بزرگ نے میری شادی کا انتظام بھی کر دیا تھا۔ اس آدمی کی بیوی مر چکی تھی۔ میرے پہلے خاوند بھی تعلیم یافتہ تھے، لیکن یہ تیسرا خاوند تعلیم کے ساتھ عقل والا بھی تھا۔ بڑی خاموشی سے شادی ہوئی۔ پتہ چلا کہ اس کو میری ساری ہسٹری معلوم ہے اور میرے لیے اس آدمی کو DSP نے منتخب کیا تھا۔ میں نے اس کو روح کی گہرائیوں میں بٹھا لیا۔ میں جو پیار اور شفقت کی تلاش میں بھٹک گئی تھی، ایسی بری حقیقتوں میں سے گزری جنہوں نے میرے دل اور میرے دماغ کے دریچے کھول دیے۔ میں نے باقی عمر اللہ سے بخشش مانگتے گزار دی۔ اللہ نے اولاد دی جو آج جوان ہے۔ میرے سارے ارمان پورے ہو گئے۔ 3 سال گزرے، خاوند اللہ کو پیارا ہو گیا ہے۔ تو یہ سٹوری ختم ہو چکی ہے۔ تو اگر آپ کو یہ سٹوری پسند آئی ہے تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ شکریہ۔